वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रही, बराह रास्त मुलाहिज़ा कीजिए। है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर मशीन लर्निंग और स्पीच रिकग्निशन के साथ इंस्टॉल किया। ये आप लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। मैंने सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को ये पहली बात कही है कि अगर मीडिया चैनल्स इस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हम उसकी एक पार्टनरशिप करके उनके तमाम फॉर्मेलिटी से हम इसके साथ पार्टनरशिप्स कर सकते हैं, ताकि पूरा पाकिस्तान जो है, अगर कोई स्टूडेंट्स अपने रिसर्च प्रोजेक्ट्स के लिए इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं उनको भी एक्सेस दी जाए। फरजीन ने इसके ऊपर बहुत मेहनत की है, जो इस वक्त डैम को हेड करती हैं। PSTP के प्रोजेक्ट्स स्टार्ट होने से ये इसका हिस्सा रही हैं, मैं उनको भी मुबारकबाद देती हूँ। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को मुबारकबाद देती हूँ। डैम के तमाम लोग जो इस प्रोजेक्ट्स के साथ जुड़े हैं, वो तमाम कंसल्टेंट्स जिन्होंने रहनुमाई और मावनत की, उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। और ये अपनी नौयत का वाहिद डिजिटल मॉनिटरिंग सिस्टम इस वक्त पाकिस्तान में मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन में अल्हम्दुलिल्लाह अनप्रेसिडेंटेड है और हिस्टोरिक है। इसको इंस्टॉल किया गया है, जो कि मशीन लर्निंग, रियल टाइम इंफॉर्मेशन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रिकग्निशन, वीडियो, AD डिटेक्शन एंड डेटा रिसर्च के ऊपर बेस्ड है। और इसके अंदर तमाम रियल टाइम इंफॉर्मेशन, कीवर्ड सर्च के साथ ये सिस्टम कस्टमाइज टेक्स्ट और स्पीच रिकग्निशन के साथ इसको इंस्टॉल किया गया है। इसकी जो सॉफ्टवेयर है वो स्पीच और टेक्स्ट को भी रिकग्नाइज करती है, जो कि आप लोगों के लिए यहाँ डैम के अंदर मॉनिटरिंग सिस्टम, एडवर्टिजमेंट्स जो गवर्नमेंट देती है उसका भी कंप्लीट मॉनिटरिंग सिस्टम इसके अंदर इंक्लूड है। और ये सेंट्रल मॉनिटरिंग सिस्टम होगा। और इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि पाकिस्तान की जो बाहर बयानियाँ हैं फॉरेन मीडिया के अंदर, किस तरह उसको ऑल्टर किया जाता है, किस तरह उसको मिसकंस्ट्रू किया जाता है, ये मॉनिटरिंग सिस्टम जो है वो 35 से ज़ायद इंटरनेशनल मीडिया चैनल्स और जो सोशल मीडिया स्पेस है उसको मॉनिटरिंग करने की कैपेसिटी रखता है। ये पहली दफ़ा ये सिस्टम इंस्टॉल किया गया है। और अभी जिस वॉल की मैंने इनाग्रेशन की है वो फॉरेन मीडिया मॉनिटरिंग वॉल है। और लेफ्ट हैंड साइड पे हमने देखा कि जो फ़ेज़ 1 में लोकल मीडिया मॉनिटरिंग सिस्टम है वो भी ये स्टार्ट हो गया है। फॉरेन मीडिया में जो हमारा एक्सटर्नल पब्लिसिटी विंग है उसका अपना रीस्ट्रक्चरिंग का प्रोसेस इस वक्त इन प्रोसेस है। ये जो मॉनिटरिंग है फॉरेन मीडिया की, ये तमाम डिपार्टमेंट्स ऑफ द मिनिस्ट्री और तमाम गवर्नमेंट की जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उनको असिस्ट करेगा। ये तमाम मिनिस्ट्रीज़ की मॉनिटरिंग, तमाम न्यूज़ की मॉनिटरिंग गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से रिलेटेड, ये उसको रिले करेगा, उसको ट्रांसमिट करेगा और उसकी मॉनिटरिंग करेगा। ये जो सिस्टम लगाया, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का मॉनिटरिंग सिस्टम डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यूनिट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के अंदर इंस्टॉल किया गया। मुझे ज़ाती तौर पर बड़ी खुशी है, क्योंकि जब मैं लास्ट टाइम मिनिस्टर बनी थी अल्लाह ताला के फजल करम से, और उसमें मैंने ये एक विज़न दिया था, बेतहाशा इसकी मीटिंग्स अटेंड भी की और इसको चेयर भी किया इस विज़न को। और अब जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का जो ट्रांसफॉर्मेशन का एक वो है, उनको मैंने ये जब एक्सप्लेन किया, उन्होंने फौरी तौर पर इसको अप्रूव किया। और अब आपने आज देखा कि ये पूरा मॉनिटरिंग सिस्टम इसमें इंस्टॉल है। इससे जितने लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे उससे पाकिस्तान को फ़ायदा पहुँचेगा। आप लोगों की ट्रेनिंग कैपेसिटी बिल्डिंग का फ़ेज़ वाइज यहाँ इंतज़ाम कर दिया गया है, जो तमाम डिपार्टमेंट्स हैं उनके लिए भी, गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स के लिए भी। और इसमें हम जो ट्रेनिंग है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की इंफॉर्मेशन सर्विसेज एकेडमी के ज़रिए इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। ये जो आखिर में ये मैं ज़रूर कहूँगी कि इसका जो वेब कंटेंट है और जो डिजिटल प्रिंट का कंटेंट है, डिजिटल अखबारों का कंटेंट है, प्रिंट का और फॉरेन मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, डिजिटल स्पेस का, ये अनप्रेसिडेंटेड है। इससे पहले इस तरह का मॉनिटरिंग सिस्टम पाकिस्तान में मौजूद नहीं था, जो कि AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम के ऊपर बेस्ड है। और स्पीच रिकग्निशन इसके अंदर मौजूद है, टेक्स्ट रिकग्निशन इसके अंदर मौजूद है। तो मैं एक दफ़ा फिर आप सबको मुबारकबाद देती हूँ कि हमने अल्लाह ताला के फजल करम से काम किया है 15 महीनों में। इकॉनमी हो, मईशत हो, IMF का प्रोग्राम हो, इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स हों, एनर्जी के प्रोजेक्ट्स हों, जिसमें 5000 मेगावाट इन 15 माह में सिस्टम के अंदर जनरेट करके डाल दी गई है। चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट हो, जो कि चाहे वो हॉस्पिटल्स हों, चाहे वो ओलंपिक पार्क्स हों, स्पोर्ट्स के प्रोजेक्ट्स हों, प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम हो, और मईशत को इस्तेहकाम देने का मंसूबा हो, इन तमाम के ऊपर जो विज़न था उनको 15 माह में उस इकॉनमी को रेस्क्यू करके, जो फ्लड्स के विक्टिम्स थे उनको रेस्क्यू करके,
اکانومی کو ریکور کر کے، خارجی تعلقات کو ریکور کر کے، ان کو ریسکیو کر کے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک ری بلڈنگ کی سٹیج جو ہے وہ اس پہ پاکستان کو چھوڑ کر جا رہے ہیں. ابھی یہاں صحافی حضرات بیٹھے ہیں جو مجھ سے سوال کریں گے آج کے پیٹرول پرائس کے انکریز کے اوپر. اس کا جواب میں پہلے دینا چاہتی ہوں کیونکہ یہ گورنمنٹ کو پتہ ہے کہ اس طرح کے فیصلے عوام کے لیے مشکل فیصلے ہوتے ہیں. ہم نے 15 ماہ میں اپنی جو لوگ کہتے تھے کہ جو سیاست ہے آپ کو وہ دیکھنی چاہیے تھی، اپنی پولیٹیکل پارٹی کی سیاست کو دیکھنا چاہیے تھا اور آپ کو یہ گورنمنٹ نہیں لینی چاہیے تھی. لیکن اس وقت ہمارے لیے فیصلہ 2 راستے تھے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے پاس، پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس، اور اس وقت جو جماعتیں کولیشن پارٹنرز ہیں جو اس وقت کیبنٹ میں بیٹھی ہیں اور گورنمنٹ کا حصہ ہے کہ کیا ہم ملک کو بچائیں، ریاست کو بچائیں کہ اپنی سیاست کو بچائیں. تو فیصلہ ریاست اور ملک کو بچانے، ملک کی معیشت کو بچانے کا لیا گیا اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج 15 ماہ کے بعد میں سر اونچا کر کے یہ بات کر سکتی ہوں. نہ مجھے بالٹی پہننے کی ضرورت ہے، نہ مجھے ڈبہ پہننے کی ضرورت ہے اور نہ مجھے کنستر پہننے کی ضرورت ہے. میں سر اونچا کر کے یہ کہہ سکتی ہوں کہ جو فیصلہ کیا ہے وہ ملک کی معیشت کی استحکام کے لیے کیا ہے، جو فیصلہ کیا ہے معیشت کو درست سمت پہ ڈالنے کے لیے کیا ہے، جو فیصلہ کیا ہے وہ ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے آنے کے لیے کیا ہے. جب ہم آئے تھے ملک دیوالیے کے نہج پر تھا. IMF پروگرام جو ان نالائقوں، نااہلوں، چوروں، کرپٹ ٹولے نے اپنی سیاست کو بچانے کے لیے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے دوران جب ان کو پتہ چلا کہ یہ حکومت جانے والی ہے تو اس وقت انہوں نے جاتے جاتے اپنا کیا ہوا پہلے معیشت کو تباہ کیا، اس کو دیوالیے کی نہج پر پہنچایا. پھر IMF کا وہ پروگرام جس کو نواز شریف صاحب مکمل کر کے 2016 میں خیر بات کہہ چکے تھے، اس پروگرام کو دوبارہ سے معیشت کو تباہ کر کے انہوں نے اس پروگرام میں یہ گئے، اپنے ہی کیے ہوئے پروگرام کو وائلیٹ کیا، سسپینڈ کیا. جاتی ہوئی اقتدار کو دیکھ کر پیٹرول کے اوپر جو سبسڈی دی اور پرائسز کو ریورس کیا جو کہ اپنے IMF پروگرام کی وائلیشن تھی، جس کی وجہ سے IMF پروگرام سسپینڈ ہوا، وہ ختم ہوا، جس کو آتے ہی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ری نیگوشیٹ کیا، اپنی ٹیمز بھیجیں، ان کی ٹیمز یہاں آئیں اور پروگرام کی جو بحالی تھی اس کے اوپر بات شروع ہوئی. اس وقت ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم کوئی ایسا فیصلہ نہیں کریں گے جو ہماری سیاست کے لیے تو بہتر ہو، سستی شہرت اس سے حاصل کی جا سکے جیسے کہ پچھلے دور میں ہوئی، سابقہ حکومت نے کی. لیکن ہم معیشت کے اندر وہ بارودی سرنگیں، ایک تو ان بارودی سرنگوں کا خاتمہ کریں گے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ معیشت کو استحکام دے کر پاکستان کو ترقی کی دوبارہ ری بلڈنگ اور ترقی کی دوبارہ ان منازل کے اوپر لے کر جائیں گے جہاں 2018 میں پاکستان مسلم لیگ نون نے نواز شریف صاحب کی قیادت میں یہ سفر چھوڑا تھا. اور آج کی جو پیٹرول پرائسز ہیں ان کی 2 وجوہات ہیں جو میں بالکل کیٹیگوریکلی پاکستان کی عوام کو سچ بتانا چاہتی ہوں. جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے اپنی اناؤنسمنٹ کے دوران بھی کہا کہ یہ ایک تو انٹرنیشنل پرائسز ہیں جس کی وجہ سے یہ پرائس بڑھائی گئی، لیکن جو ایک پیٹرول لیوی کا انسٹرومنٹ ہوتا ہے، ہم IMF پروگرام دوبارہ سے جب بحال ہوا ہے اور ایک ہم ارینجمنٹ میں ہیں اسٹینڈ بائی اگریمنٹ کی جو 9 ماہ کا ہے، اس کے اندر ہم اس انسٹرومنٹ کو استعمال نہیں کر سکتے جس کو استعمال کیا. اور یہ فرق ہے ہمارے لیے بھی پتہ ہے ہمیں کہ ہماری حکومت اگلے 1 ہفتے میں ختم ہو جائے گی اور ہم آئینی طور پر یہ ذمہ داری کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو دیں گے. تو ہم جاتے ہوئے یہ فیصلہ بہت آسانی سے کر سکتے تھے کہ ہم پیٹرول کی پرائسز کو اس طرح نہ بڑھاتے جیسے IMF کے پروگرام کے اندر لکھا ہے، اور یا انٹرنیشنل پرائسز بڑھی ہیں اور اپنی سیاست چمکاتے. لیکن ہم نے ذمہ دار فیصلہ کیا ہے. یہ پاکستان کی عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ رات تک، یہ رات کوئی اناؤنسمنٹ اس لیے نہیں ہوئی کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب رات تک اس کو کم سے کم بڑھانے کی جو پاسبلٹی تھی اور جو اس میں فائنانس منسٹر کے ساتھ کام کرتے رہے، اور یہ وہ پرائسز ہیں جو ہم اتنی بڑھانا مجبوری تھا IMF کے پروگرام پہ اور انٹرنیشنل پرائسز کے انکریز ہونے پہ. لیکن آپ نے دیکھا کہ جس وقت IMF کا پروگرام اسٹینڈ بائی اگریمنٹ آیا ہے تو ایک فیل گڈ فیکٹر ہے اسٹاک ایکسچینج کے اندر بھی، جو بزنسز ہیں، جو چیمبرز ہیں، جو انڈسٹری ہے. اور یہ پہلی علامت ہوتی ہے جب بھی کوئی ایسا مثبت قدم رکھا جاتا ہے تو ان آرگنائزیشنز کی طرف سے، ان فائنینشیل انسٹرومنٹس کی طرف سے جو آتا ہے انڈیکیشن، وہ سیٹ کرتا ہے ٹون فائنینشیل انڈیکیٹرز کی. اور انشاءاللہ یہ وعدہ بھی کیا ہے کہ ہم لوگ جہاں 2018 میں
3.4% ملک کی تاریخ کی کم ترین مہنگائی کی شرح تھی. 6.1% ملک کی بلند ترین ترقی کی شرح تھی. سی پیک کا پروجیکٹ تھا. دہشت گردی ختم کر کے، لوڈ شیڈنگ ختم کر کے 14,000 میگا واٹ بجلی ڈال کر نواز شریف صاحب کی قیادت میں اپنی ذمہ داری سونپی تھی. اور ووٹ کو روکنے کے لیے، پاپولر ووٹ کو روکنے کے لیے ان کو نواز شریف صاحب کو جیل میں ڈال کر RTS بٹھانا پڑا. اسی سفر کا آغاز ہو چکا ہے. انشاءاللہ جیسے ہمیشہ پاکستان کی عوام نے یہ ذمہ داری سونپی ہے. جو کچھ چند لوگ ہیں نہ جن کو پیٹرول کے پرائس سے انکریز سے فرق ہے، جس طرف ایک فیل گڈ فیکٹر اکنامک انڈیکیٹر میں آ رہا ہے، اسٹاک ایکسچینج میں آ رہا ہے، بزنس کمیونٹی میں آ رہا ہے، اور یہی وہ راستہ ہے، یہی وہ معیشت کو ٹھیک کرنے کا راستہ ہے. انشاءاللہ معیشت کو جس راستے پہ ڈالا ہے، ترقی پہ ڈالا ہے، اس کے سفر کا دوبارہ سے جو آغاز کیا ہے اس کو آگے لے کر ہم چلیں گے پاکستان کی عوام کے ووٹ کے اعتماد کے ساتھ. اور کوئی ایسا فیصلہ نہیں کریں گے جس میں ہمیں آج اور کل اور اگلے ہفتے ضرور شہرت مل جائے، لیکن وہ ملک کے لیے نقصان دہ ہو، ملک کے مفاد کے لیے نقصان دہ ہو، اور ملک کی معیشت کے لیے نقصان دہ اور پاکستان کی عوام کے لیے نقصان دہ ہو. انشاءاللہ یہ جو معیشت کو راستے پہ ڈالنے کے لیے SIFC کا پروگرام ہے، 5 سیکٹرز آئیڈینٹیفائی کر کے، یہی وہ طریقہ ہے کہ ملک کی معیشت کو استحکام ملے، عوام کو روزگار ملے گا، غربت ختم ہوگی، اور یہ تمام سیکٹرز جب انویسٹمنٹ کے ذریعے ان کو استحکام ملے گا تو پاکستان کی عوام انشاءاللہ یہ جو معیشت کو راستے پہ ڈالنے کے لیے SIFC کا پروگرام ہے، 5 سیکٹرز آئیڈینٹیفائی کر کے، یہی وہ طریقہ ہے کہ ملک کی معیشت کو استحکام ملے، عوام کو روزگار ملے گا، غربت ختم ہوگی، اور یہ تمام سیکٹرز جب انویسٹمنٹ کے ذریعے ان کو استحکام ملے گا تو پاکستان کی عوام کو استحکام ملے گا. جو سفر جس طرح شروع کیا تھا 13 سے 18 ختم کیا تھا، اسی کا آغاز ہو چکا ہے.